शहीद होने का कि उनको मुसला किया गया, उनको मुसला किया गया, उनके नाक काटे गए, उनका उनका कान काटे गए, उनका नाक काटा गया, आंखें निकाले गई, लब काटे गए। जिस जालिम ने इस तरीका से उनको मुसला किया, उसने इन आज़ा का हार बनाया। जिसने उसको कहा कि तुम उनको कत्ल करके आओ और उनके ये आज़ा काट के लाओ, मैं तुम्हें अपने गले का हार, सोने का हार तुम्हें इनाम में दे दूंगी, इंदा ने। इसलिए उसने ये कार्रवाई की। लेकिन जिस वक्त चेहरा मुबारक देखा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ारो कतार रोते थे। फिर सारी जिंदगी ये गम नहीं गया, सारी जिंदगी गम नहीं गया। ग़ज़वा फ़तह मक्का के मौका पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम माफी का ऐलान कर दिया, आम माफी का ऐलान कर दिया। हर किस्म का जालिम, हर किस्म का कातिल, जो भी जिसने इस्लाम के खातिर जो कुछ भी किरदार अदा किया, इस्लाम की मुखालफत में, सहाबा किराम रिज़वान को तकलीफें दी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफें दी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया आज आम माफी का दिन है, ला तस्रीबा अलैकुम अल-यौम, जो मैंने तुम सबको माफ कर दिया। लेकिन इरशाद फरमाया कि वाशी जो है माफ उसको भी कर दिया है, लेकिन वाशी मेरी आंखों के सामने ना आया करे। जब वाशी मेरी आंखों के सामने आएगा, मेरे चाचा का लाशा मुझे याद आ जाएगा, उसकी मुसीबत मुझे याद आ जाएगी। अल्लाह के प्यारे नबी ने भी आंसू बहाए हैं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल-ऐनु तदअनु, अल-ऐनु तदअनु वल क़ल्बु यहज़ुनु, फरमाया आंखें आंसू बहाती हैं, दिल बेकरार है, लेकिन हम वो कलमा अदा नहीं करते जो अल्लाह ताला को नापसंद हो। आंखों से आंसू का निकलना, दिल का बेकरार होना, ये फितरती अमर है। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात पर हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला कितना रोई, अल्लाह अकबर, कितना रोई, कितना रोई। यहाँ तक कि हजरत अनस को यह कह दिया, अनस तुम्हारे दिल ने किस तरह गवारा किया कि मेरे अब्बू को तुम कब्र में दफन करके आ गए। ये मोहब्बत की सारी बातें थी, जानती थी कि दफन तो होने ही हो रहा है, मगर ये मोहब्बत की सारी बातें थी। फिर इमाम अल-मुक़ाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत पर वाक़या करबला में हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब उनके सामने लाशें लाए होंगे तो उनकी आंख कितने आंसू निकले होंगे। हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के कितने आंसू बहे होंगे, हजरत शहरबानों के कितने आंसू बहे होंगे। जब इमाम अल-मुक़ाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु करबला के मैदान में पहुंचे तो आपने देखा कि सामने से एक लश्कर आ रहा है। पूछा ये कौन सा लश्कर है? खैर जी होर आ रहा है। इब्न साद ने उसको भेजा होर को कि जाओ इमाम हुसैन जहां भी मिले उनको गिरफ्तार करके ले आओ। जब सामने आया तो आपने इरशाद फरमाया इलैना अम अलैना, ये लश्कर हमारी हमायत में आ रहा है कि हमारी मुखालफत में आ रहा है? तो होर ने कहा कि हुजूर मुझे तो भेजा गया है आपको गिरफ्तार करने के लिए, लेकिन मेरे हाथ शुल हो जाए, मेरे हाथ तबाह हो जाए अगर मैं आपकी तरफ गिरफ्तारी के लिए हाथ बढ़ाऊं। ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता। 7 मुहर्रम शरीफ को इमाम अल-मुक़ाम रज़ियल्लाहु 2 मुहर्रम शरीफ को इमाम अल-मुक़ाम करबला के मैदान में अपने अहबाब समेत उतर चुके थे। 7 मुहर्रम शरीफ को आप पर पानी बंद कर दिया गया था। 10वीं मुहर्रम शरीफ को ये वाक़या सानिया ये वाक़या पेश आया जिसकी तवालत बहुत तवील है, बहुत तवील है। क़ारी साहब ने हजरत अली अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हजरत अली असग़र रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत बयान फरमाई है, लेकिन ये वाक़या बहुत ज़्यादा तवील है। इमाम अल-मुक़ाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिस वक़्त सारे अहबाब, बच्चे, भांजे, भतीजे, भाई शहीद हो गए, आखिर मौका पर इमाम अल-मुक़ाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खुद अपनी बारी आई। तो जब बाहर निकले तो घोड़े पर सवार हुए तो घोड़ा जो था वो चल नहीं रहा था, वो आगे कदम नहीं बढ़ा रहा था। आप सोच रहे थे घोड़े ने कभी सारी जिंदगी मेरी नाफरमानी नहीं की, जो मैं इशारा करता हूं तो ये हवा के नजर हो जाता है, इतना तेज चलता है, तो आज ये कदम ही नहीं उठा रहा। आपने जिस वक्त ये ख्याल करके घोड़े के नीचे ऐसे निगाह डाली तो देखा हज़रत सकीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा घोड़े की टांगों को पकड़े खड़ी थी। नीचे उतरे, सकीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को उठाया, घर में लेकर आए, घर में से मुरादा खैमा में लेकर आए, अपनी अमशीरा साहबा को और अपनी ज़ौजा मुहतरमा को इरशाद फरमाया इस मेरी बच्ची को संभाल के रखो, ये मेरे राह में रुकावट बनती है। अल्लाह अकबर। वो जानते थे कि ये शहादत उज़्मा है, वो जानते थे,
جب امام المقام رضی اللہ تعالیٰ جانے لگے تو آپ نے ارشاد فرمایا لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاہلیہ، اے خیمہ والو سنو، اے اہل بیت سنو، نبی پاک سے میرے اولاق صلی اللہ علیہ وسلم نانا جان کا ارشاد گرامی ہے، جب تم مجھے گھوڑے سے نیچے گرتا ہوا دیکھو، جب تم میری لاش پر گھوڑوں کو چلتا ہوا دوڑتا ہوا دیکھو، جب تم مجھ پر ظلم ستم کرتے ہوئے دیکھو، جب میرا سر مبارک لاشے سے جسم سے باڈی سے علیحدہ ہوتے ہوئے دیکھو اور نیزے پر لٹکا ہوا دیکھو، تو فرمایا کہ اپنے چہروں کو تماچے نہ مارنا، بین نہ کرنا، کپڑے نہ پھاڑنا، ببیلا نہ کرنا، لیکن آنسو بہانا یہ قدرتی امر ہے، یہ جائز ہے۔ یہ تعلیم دی امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ اہل بیت کو۔ جب امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے گئے، یہ ایسا مجاہد ہے، ایسا مجاہد، ایسا مجاہد لاؤ دنیا کے اندر کہ جس کے بچے شہید ہو جائے، جس کے بھانجے شہید ہو جائے، جس کے بھائی قتل ہو جائے، جس کے بیٹے قتل ہو جائے، سارا خاندان قتل ہو جائے، اس کے باوجود ان کی ہمت کے اندر فرق نہ ہے۔ یہ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ۔ اے امام علی مقام، تمہاری عظمت کو سلام، تمہاری ہمت کو سلام، تمہاری عظمت کو سلام۔ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے بزدل نہیں تھے بلکہ بہادر تھے، عظیم شان بہادر تھے۔ جب گئے نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، شہدائے کربلا، امام علی مقام جب یزیدیوں کے سامنے گئے، اپنا مقابل طلب کیا، فرمایا آؤ میرے مقابل کون آتا ہے، آؤ میرے مقابل کون آتا ہے۔ جو یہ سامنے آتا آپ اس کے تلوار کے ساتھ اس کو ختم کر دیتے۔ کئی یزیدیوں کو فنار کیا، کرتے کرتے آواز آئی، خیموں کو آگ لگا دی گئی ہے۔ آپ واپس لوٹے، جب واپس آئے تو خیمے تو درست تھے، آپ نے سمجھا کہ یزیدیوں کی ساری شرارت ہے، انہیں مجھے واپس بھیجا، کہا کہ خیموں کو آگ لگا دی گئی ہے۔ پھر واپس لوٹے، جا کر آپ یزیدیوں کے ساتھ مقابلہ کرتے رہے۔ بالآخر آپ کب تک مقابلہ کر سکتے تھے، کب تک مقابلہ کر سکتے تھے؟ پہلے سامنے جو بالمقابل جو آ کر لڑتے تھے وہ تو قتل ہو جاتے تھے، وہ تو آپ کی تلوار کا نہیں انتاب لا سکتے تھے۔ بالآخر چاروں طرف سے آپ کو گھیر لیا، تیروں کی برسات ہو گئی، نیزوں کی برسات ہو گئی، ہر طرف سے تیر برسائے جا رہے ہیں، نیزے برسائے جا رہے ہیں۔ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے جب زخموں سے نڈھال ہو گئے، زخموں سے نڈھال ہو گئے، تو امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے ایسے گھوڑے سے ایسے نیچے گرے۔ جب نیچے گرے تو زمین پر آئے، سر زمین پر تھا، گویا کہ اشارہ ہے اس طرف کہ امام علی مقام کا جب سر نیچے ہوا تو آپ رکوع میں تھے، جب زمین پر آئے سر سجدے میں تھا۔ شمال آیا فوری طور پر، اسے کہا کہ بس ٹھیک، اب موقع لگ گیا۔ اسے فوری طور پر امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بچھاڑ کے تو آپ کے سینے پر بیٹھ گیا۔ آپ نے ارشاد فرمایا من انتا، مسمو کا تیرا کیا نام ہے؟ اس نے کہا انا شمر، میرا نام شمر ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اپنی چھاتی کھول، میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ جب دیکھی وہ لبوں بالوں کے ساتھ بھری ہوئی تھی۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ تیرے متعلق میرے نانا جان نے بتا دیا تھا کہ تیرے قاتل کا حلیہ کون ہوگا، تیرے قاتل کا حلیہ کیسا ہوگا۔ باقی جو حلیہ میرے نانا جان نے بتایا تھا وہ حلیہ تیرے اندر پایا جاتا ہے، تو ہی میرا قاتل ہے۔ لیکن ارشاد فرمایا یہ کون سا وقت ہے؟ آخر جی جمعہ، آپ نے فرمایا کون سا دن ہے؟ جی جمعہ کا دن ہے۔ آپ نے فرمایا کون سا وقت ہے؟ آخر جمعہ کا وقت ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا حیف ہے تم پر یزیدیو، افسوس ہے تم پر اے یزیدیو کہ آج جمعہ کے دن ممبروں پر بیٹھ کر علماء مساجد میں میرے نانا جان کی تعریف کر رہے ہیں، مگر تم ان کے نواسہ کو تم قتل کرنے کے در پائے ہو۔ لہذا ارشاد فرمایا ذرا میری چھاتی سے نیچے اتر، میں آخر وقت میں 2 رکعت نفل پڑھنا چاہتا ہوں۔ جب نفل کا ارادہ فرمایا، اب بتاؤ کہ جب انسان نماز پڑھتا ہے، نماز پڑھنے کے لیے وضو ہونا ضروری ہے، اگر پانی نہ ہو تو تیمم کرنا ضروری ہے، لیکن جو نواقص تیمم وضو کیا ہے وہی نواقص تیمم کیا ہے، یعنی کہ مطلب جن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے انہی چیزوں سے تیمم بھی ٹوٹ جاتا ہے، یعنی کہ مطلب کہ خون اگر نکلے، خون بہے جسم سے، وضو بھی کیا، تیمم بھی کیا۔ اب آپ کی ساری باڈی میں تو خون جاری ہے، آپ کا چہرہ مبارک زخمی ہے، آپ کے چھاتی مبارک زخمی ہے، آپ کی پشت مبارک زخمی ہے، تیروں کی برسات ہو رہی ہے، لہذا وضو کرنے کا تو ایک پانی کا قطرہ بھی وہاں پر نہیں مل سکتا تھا،
لیکن تیمم اگر کرتے ہیں، جس وقت آپ نے ہاتھ ایسے زمین پر ڈالے، ہاتھ زمین پر ڈال کے واپس چہرے پر لانے کے لیے آپ نے دیکھا تو آپ کے ہاتھ مبارک خون سے رنگین تھے، آپ نے خون والے ہاتھ ہی اپنے چہرے پر مال کے اللہ تعالیٰ کے حضور عرض کی، یا اللہ آج اس بے وضو نماز کو ہی قبول و منظور فرما دے۔ نہ وضو ہو سکتا ہے، نہ تیمم قائم رہ سکتا ہے، یا اللہ آج اس بے وضو ہی نماز کو اپنے حضور قبول و منظور فرما لے۔ جب کھڑے ہوئے، رکوع فرمایا، سجدے میں گئے، پہلا سجدہ تھا، شمر نے آ کر آپ کا سر تن سے جدا کر دیا، نیزے پر لٹکایا، آپ کی نگاہ مبارک، آنکھیں مبارک زمین کی طرف تھی، یہ اشارہ تھا اس طرف کہ ایک سجدہ کرنے سے میرا سر جدا کر دیا گیا ہے، کاش دوسرا سجدہ کرنے کا بھی مجھے موقع مل جاتا۔ تو کسی اللہ والے نے یہ کیا خوب کہا ہے، اللہ اکبر، نہ مسجد میں نہ گھر میں نہ دیواروں، نہ کعبہ کے دیواروں کے سائے میں، نہ مسجد میں نہ گھر میں نہ کعبہ کے دیواروں کے سائے میں، نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں۔ مسجد میں نماز پڑھنا آسان ہے، گھر میں نماز پڑھنا آسان ہے، سکول و کالج میں نماز پڑھنا آسان ہے، یونیورسٹی میں نماز پڑھنا آسان ہے، پہاڑ کی غار میں نماز پڑھنا آسان ہے، پہاڑ کی چوٹی پر نماز پڑھنا آسان ہے، ہوائی جہاز میں نماز پڑھنا آسان ہے، سمندر کی تہہ میں نماز پڑھنا آسان ہے، لیکن تلواروں کے سائے تلے نماز پڑھنا امام عالی مقام کا ہی مقام ہے۔